مبارکاں بھائی جان، مبارکاں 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 سن میں کو دیکھ گرا نہیں آج تک کیوں آیا تھا ادھر سے بزرگ کٹ گیا مبارک مبارک میں بولنا مبارک کھڑا رہا ہوں یہ بالوچ ہے نکاح ٹھیک ہے تو نکاح کے سارے مبارک ہو بال سائن کرے اچھا ہوں گوٹ اندر کو دے تھے بھی چال بھائی چال گوٹ